تیسرا وہ انسان جو بدترین انسان ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ان من اشر الناس منزلۃ عند اللہ یوم القیامہ الذي يفضي الى امرأته وتفضي اليه ثم ينشر سرها. بدترین انسان ہے روئے زمین پر جو اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے اور بیوی اس کے پاس آتی ہے. زوجین شریعت کی روشنی میں حقوق کی ادائیگی کرتے ہیں، پھر باہر نکل کے زوجین اپنے راز لوگوں تک پہنچاتے ہیں. کائنات کا یہ بدترین انسان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی مجلس میں پوچھا، من منکم یدخل بیتہ ویغلق علیہ بابہ، کون ہے تم میں سے جو اپنے گھر داخل ہو دروازہ بند کرتا ہو اور پردے لٹکا لیتا ہو، پھر باہر آ کے اس کی تفصیلات لوگوں سے شیئر کرے؟ فسق ہے تو لوگ خاموش ہیں، عورتیں بھی بیٹھی ہیں خاموش ہیں. فقامت ام یعقوب، ام یعقوب جو عورتوں میں سے ایک جرت مند خاتون تھی، خطیبہ، خطابت کی رعنائی اس کو اللہ نے دی تھی. فقامت علی احد رکبتیہا، ایک گھٹنے پہ اس نے زور لگا، اس پہ بوجھ ڈالا اور تھوڑا سا بلند ہو کے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سب خاموش بیٹھے ہیں، عورتیں بھی یہ کام کرتی ہیں اور کچھ مرد بھی ایسے ہیں. تو آپ نے فرمایا، ایسا ہی ہے جیسے گدا گدی سے راستے میں ملے اور سب لوگ دیکھ رہے ہوں. جو انسان اپنی بیوی کا راز نہیں رکھتا، جو بیوی اپنے خاوند کا راز نہیں رکھتی، اس کی مثال اس گدے اور گدی کی ہے جو راستے میں ملاقات کرتے ہیں اور اس کی تفصیلات سب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں. سب سے بدترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر کے راز افشا کرتا ہے. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.